Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmuduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa'innahu mulaqikum. Thumma turadduna ila alimil ghaybi wa shahada. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. ناظرین کرام، آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز عنوان سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا موضوع ہے غفلت اور مسلمان. ناظرین کرام، غفلت کے تعلق سے بہت ساری باتیں آپ حضرات نے سماعت فرمائی ہیں. غفلت کے متعلق یہ سمجھایا گیا کہ غفلت کے اسباب کیا ہیں، غفلت کے نقصانات کیا ہیں، غفلت کی وجہ سے ایک انسان کن کن عذابات کا مستحق ٹھہرتا ہے. آج کی اس نشست میں غفلت کا علاج بتلایا جائے گا. جب تک کہ ہم غفلت کا علاج نہ سمجھائیں نہ بتلائیں تو پھر یہ باتیں ادھوری رہ جائیں گی، یہ موضوع ادھورا رہ جائے گا. ٹھیک اسی طرح سے جس طرح مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہو، ڈاکٹر اس کی تشخیص کرتا ہو اور پھر اس کو بھیج دیتا ہو، مریض یہ ضرور عرض کرے گا میری تشخیص تو ہوئی ہے، مجھے سمجھایا تو گیا ہے کہ میرے اندر یہ بیماری ہے، مجھے فلاں مرض لاحق ہے، مجھے فلاں مرض لاحق ہے، لیکن آپ نے میری تشخیص کی اور چھٹی کر دیا. میں آپ کے پاس اس لیے آیا تھا تاکہ میرے مرض کی تشخیص بھی ہو اور علاج بھی ہو. تو ٹھیک اسی طرح سے تشخیص ہو چکی ہے، اسباب بتلائے جا چکے ہیں، اس کے نقصانات اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے شکل میں کس حساب سے ہونے والے ہیں، وہ چیزیں آپ کے سامنے عرض کی جا چکی ہیں. لیکن آج کی اس نشست میں غفلت کا علاج بتلایا جائے گا. غفلت کا ایک علاج یہ ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کو لازم پکڑیں. جو مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کو لازم نہیں پکڑتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرتے ہوئے زندگی گزار رہا ہوتا ہے، تو پھر ایسے بندے کا علاج ممکن نہیں. اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ذکر کے طور پر ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہر صبح اور شام کرنا ہوگا. ناظرین کرام، آپ میں سے ہر کسی پر لازم ہے کہ ہر صبح ہر شام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کو لازمی طور پر کیا کریں. جو شخص اللہ کے ذکر کو نہیں کرتا اور یہ چاہتا ہے کہ میں غفلت سے جاگ جاؤں، شیطان کے شر سے میں بچ جاؤں اور کسی بھی طرح کا مجھے دنیاوی اور اخروی نقصان نہ ہو، یہ اس کی سوچ اور فکر بالکل غلط ہے. اگر آپ کو غفلت سے جاگنا ہے، غفلت سے بیدار ہونا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزاؤں سے بچنا ہے، شیطان سے دوری بنائے رکھنا ہے، شیطان کے شر سے محفوظ رہنا ہے اور سماج کے اندر سدھار لانا ہے، سماج کے اندر سے ہر برائی کو ختم کرنا ہے، تو لازم ہوگا کہ آپ اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوطی کے ساتھ جوڑ لیں. بندے کا اللہ سے تعلق کس انداز میں جڑتا ہے؟ نماز کے ذریعے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. اے ایمان والو، استعانت طلب کرو، بالصبر والصلاة مدد طلب کرو، اللہ سے استعانت طلب کرو، صبر کے ذریعے، صلات کے ذریعے، نماز کے ذریعے آپ اللہ تبارک و تعالی کی مدد حاصل کر سکتے ہیں، صبر کے ذریعے آپ اللہ تبارک و تعالی کی مدد حاصل کر سکتے ہیں. تو نماز کا ذکر اس آیت مبارکہ میں ہوا، تو نماز ذکر ہے اور اس نماز سے ایک مسلمان اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوطی سے جوڑ سکتا ہے، کیونکہ نماز وہ ذکر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب ہے. یہ نماز صرف امت محمد یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرض نہیں تھی، ہم سے پہلے بھی جو قومیں گزری ہیں ان پر بھی نمازیں فرض تھی.
बेशुमार अंबिया अलैहिस्सलाम का अल्लाह ने तज़किरा किया और फिर उनके दावत में इस बात का भी जिक्र किया कि वकाना यअमुरु अहलहु बिस्सला वज़्ज़का, कि वो लोग अपने अहल व आयाल को, अपने दोस्त व अहबाब को, अपने मुतालिकीन को, रिश्तेदार को, समाज को नमाज की तालीम देते और ज़कात का हुक्म करते। तो दोस्तों, यकीनन ज़िक्र अल्लाह तबारक व तआला से करीब करने का एक अहम ज़रिया है। ज़िक्र आपको जगाने का ज़रिया है। जो बंदा गफलत से जागना चाहता है, जो बंदा गफलत से आज़ाद होना चाहता है, उस पर लाजमी है कि वो ज़िक्र करने वाला बने। कुरान मजीद की तिलावत करो। जितना आप कुरान मजीद की तिलावत करोगे, शैतान उतना आपसे दूरी बनाए रखेगा और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें आपसे करीब होती जाएंगी। अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों का सिलसिला, बरकतों का सिलसिला आप पर नाजिल होना शुरू हो जाएगा। ज़िक्र से बंदा अल्लाह को राज़ी करता है, ज़िक्र से बंदा अल्लाह की खुशी को हासिल करता है, और जिस बंदे की ज़िंदगी में अल्लाह की खुशी आ जाए तो यकीनन शैतान का मुंह काला हो जाएगा। क्या हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं? क्या हमारे घरों में अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र पाबंदी से होता है? खुश नसीब हैं आप में से वो घर वाले जिस घर में अल्लाह का ज़िक्र होता हो, जिस घर में कुरान मजीद की तिलावत होती हो, जिस घर में सुबह व शाम के अज़कार पढ़े और पढ़ाए जाते हों, जिस घर के लोग अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात और उसके फरमूदात पर अमल करते हों, यकीन व घर ज़िक्र वाला है और उन लोगों की ज़िंदगी भी ज़िक्र वाली है। शैतान इन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। ये लोग ज़िंदा हैं और ये लोग गाफिल नहीं हैं। ऐसे ही लोगों से उम्मीद की जा सकती है कि ये मुआशरे का, समाज का सुधार कर सकें। नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ज़िक्रुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र कसरत के साथ करो। सुबह व शाम अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह व तहलील बयान किया करो। अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह की बड़ाई जितना ज़्यादा बयान की जाए तो भी कम। बंदा सारी ज़िंदगी अल्लाह का ज़िक्र करे, बंदा सारी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई बयान करे, तब भी अल्लाह तबारक व तआला के एहसानात और उसके इनामात का हक वो अदा नहीं कर सकता। एक जानिब अल्लाह तबारक व तआला के एहसानात और उसके इनामात का सिलसिला हम पर जारी उसारी है और दूसरी जानिब बराबर गफलत की नींद सोए हुए हैं और बराबर हर वो काम करते जा रहे हैं जिसके वजह से शैतान की कुर्बतें बढ़ें और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें दूर हों और फिर अल्लाह की जानिब से आपका मुआखदा हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर आपका ये रोना बिल्कुल गलत है। आप अपनी आकिबत को, अपनी आखिरत को, अपनी दुनिया को अपने हाथों से तबाह करने वाले हो। ज़हरुल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदी अन्नास। इस रोए ज़मीन पर जितने भी फसाद वाक़े हुए हैं, हो रहे हैं, होंगे, इसके ज़िम्मेदार तुम हो। ये तुम्हारे हाथों की कमाई है, ये तुम्हारे हाथों की करतूत हैं। जो भी फितना हुआ है, जो भी कत्ल और खून रजी हुई है, हो रही है, जो भी फसाद हुआ है, हो रहा है, ये खुद से नहीं होता है, इसमें आपका दोष है, इसमें गलती आपकी है। लिहाजा नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र आपको गफलत से जगा सकता है। कुरान मजीद की तिलावत आपको गफलत से जगा सकती है। नमाजों की पाबंदी आपको गफलत से जगा सकती है। सुबह व शाम के अज़कार आपको गफलत से जगा सकते हैं। शैतान से दूरी बनाए रखोगे, अल्लाह की कुर्बतें आपको जगा सकती हैं। सदक़ात और खैरात आपको जगा सकते हैं। ये रोज़े और तरह तरह के छोटे मोटे नेकियाँ आपको गफलत से जगा सकते हैं। शर्त यह है कि आप इस तरह के तमाम अज़कार से अपनी ज़िंदगी को ऐसा मुनव्वर करो कि आपकी ज़िंदगी में अंधेरा कहीं दूर दूर तक नज़र ना आए। नाज़रीन इकराम, गफलत के इलाज में एक इलाज ये भी है कि आप दुआओं के करने वाले बन जाएं। आप पाबंदी से दुआएं किया करें। जो बंदा दुआएं बार बार करता है, अल्लाह उससे उतना ही ज़्यादा खुश होता है। बस हमारे भाई दुआ से दूरी बनाए रखते हैं, दुआ से दूरी इख्तियार किए रखते हैं, और जब उन पर कोई अजाब का सिलसिला जारी वसारी होता है,
یا ان کی زندگی میں آزمائش کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے یا ان کی زندگی میں کسی چیز سے انہیں محروم کر دیا جاتا ہے یا کسی چیز کو ان سے چھین لیا جاتا ہے تو وہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر رونے لگ جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مایوس ہو جاتے ہیں ناظرین کرام اللہ کی ذات بڑی رحم دل والی ذات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہی عفو درگزر کرنے والا ہے اللہ ہمارے گناہوں کی جانب نہیں دیکھتا اللہ اپنے شان رحیمی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم پر رحم کرے گا شرط یہ ہے ہم اس کے سامنے دست بدعا ہوں اور کہیں کہ اے اللہ تو ہم پر رحم فرما ہم گناہگار ہیں تو ہمیں بخش دے تو دعا یقیناً انسان کی زندگی کو بدل کر رکھ دیتی ہے دعا انسان کی زندگی میں انقلاب لاتی ہے دعا انسان کو اونچے مقام پر لاتی ہے دعا کے ذریعے ایک انسان اللہ کو اپنا دوست بناتا ہے دعا کے ذریعے ایک انسان شیطان کا مقابلہ کر سکتا ہے دعا تمام عبادتوں کا مغز ہے دعا مومن کا ہتھیار ہے اس دعا کے ذریعے مومن بہت کچھ کر سکتا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ وہ اللہ کو خوش کر سکتا ہے جس بندے سے اللہ خوش ہو جائے پھر اسے کس چیز کی ضرورت ہے تو لہذا ہم دعاؤں کو لازم پکڑیں اللہ تبارک و تعالی سننے والا ہے اللہ تبارک و تعالی قبول کرنے والا ہے شرط یہ ہے کہ ہم پہل کریں ہم اللہ کی جانب بڑھیں اور کہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی ہم سے غفلت ہوئی ہے ہم سے بھول ہوئی ہے ہم نے فلاں گناہ کیا ہم نے فلاں گناہ کیا ہم سے فلاں خطا سرزد ہوئی ہم سے فلاں خطا سرزد ہوئی ہے اور کچھ بھی ہو ہم تیری ذات سے مایوس نہیں ہیں اے اللہ تبارک و تعالی ہم اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں اے اللہ تبارک و تعالی ہم سنبھلنا چاہتے ہیں سنورنا چاہتے ہیں ہم اپنی اصلاح چاہتے ہیں اور ہمارے بعد ہم یہ چاہتے ہیں کہ سماج کی بھی اصلاح ہو جائے اے اللہ تبارک و تعالی تو ہم پر رحم و کرم فرما تو ہم پر اپنے رحم و کرم کی بارش کو نازل فرما اگر یہ دعا ہمارے زبان پر آ جائے یا اس طرح کے محبت بھرے کلمات اللہ تبارک و تعالیٰ کی خدمت میں پیش کیے جائیں یقیناً ہماری دعا رنگ لائے گی اور ہماری زندگی کروٹیں لے گی ناظرین کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا تھی آپ بارہا دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل والبخل والحرم والقسوة والغفلة والذلة والمسکنة وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْفَقْرِ وَالْكُفْرِ وَالشِّرْكِ وَالنِّفَاقِ وَالسَّمْعَةِ وَالرِّيَاءِ کتنی پیاری دعا اس دعا کو چاہیے کہ ہم میں ہر کوئی یاد رکھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کرتے اے اللہ تبارک و تعالی تو مجھے غفلت سے بچا سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنے والے آپ سب سے زیادہ ذکر کرنے والے آپ پھر بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو مجھے غفلت سے بچا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں کے سردار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے نبیوں کی امامت کی ہے آپ بے شمار اوصاف سے متصف ہیں آپ کے اندر بے شمار خوبیاں ہیں آپ سے زیادہ ذکر کرنے والا کوئی نہیں گزرا ہے آپ سے زیادہ اللہ کی یاد میں رونے والا کوئی نہیں آپ سے زیادہ فراخ دل کوئی نہیں آپ سے زیادہ نمازوں کا پابند کوئی نہیں ہر عبادت سب سے زیادہ سب سے بہتر انداز میں اللہ کے حکم کے مطابق اگر کسی شخصیت نے کیا ہے تو جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر بھی آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی میں غافلوں میں سے نہ ہو جاؤں اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل والبخل والحرم والقسوة والغفلة والذلة والمسکنة واعوذ بک من الفقر والکفر والشرک والنفاق والسمعة والریاء کتنی پیاری دعا اس میں بہت سارے چیزوں کو پیارے نبی نے اللہ سے مانگا ہے اللہ سے کہا اے اللہ تبارک و تعالی تو مجھے غفلت سے بچا اور یہ سارے خوبیاں تو مجھے نصیب فرما مجھ پر آپ پر سب پر لازم ہے کہ ہم بھی غفلت سے اعراض کریں غفلت سے دوری اختیار کریں ہم ہر دم اللہ تبارک و تعالی کو یاد رکھنے والے بنیں ناظرین اکرام غفلت کے علاج میں ایک علاج یہ بھی ہے کہ ہم تہجد گزار بنیں حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کی نماز تہجد میں کھڑے ہو کر
10 آیتیں پڑھتا ہو اللہ تبارک و تعالی اسے غافلوں میں سے نہیں بناتا، اور جو شخص رات میں کھڑے ہو کر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے 100 آیتیں پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کا نام فرما برداروں میں لکھ دے گا، اور جو شخص نماز تہجد میں کھڑے ہو کر اللہ تبارک و تعالی کے حضور 1000 آیتیں پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اسے بے شمار خوبیوں سے نوازے گا۔ تو لہذا ناظرین کرام، تہجد وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے ایک بندہ اللہ تبارک و تعالی سے اپنی قربتوں کو بڑھا سکتا ہے، جس کے ذریعے ایک بندہ غفلت سے آزاد ہو سکتا ہے۔ جو بندہ رات کی نیند کو قربان کر کے ٹھنڈے پانی سے وضو کر اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والا ہو، تو ایسا بندہ اپنی زندگی میں کبھی غفلت کا شکار نہیں ہوتا۔ یقین کیجئے، اگر آپ تہجد کے پابند بن جائیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی زندگی حساس بن جائے گی، آپ کبھی سونے والے نہیں بنیں گے، یعنی آپ کبھی غفلت کی نیند نہیں سوئیں گے، برابر ہر دم ہر وقت آپ ہر ایک کو جگانے کی کوشش کریں گے، فکر کریں گے۔ یہ غفلت کے علاج میں ایک بہترین علاج ہے۔ اور ناظرین کرام، غفلت کے علاج میں ایک علاج یہ بھی ہے کہ آپ قبرستان کی زیارت کیا کریں۔ جو بندہ قبرستان کی جتنی زیارتیں کرے گا اتنا ہی وہ حساس بنے گا، اتنا ہی وہ جاگنے والا بنے گا، غفلت کے بادل اتنے ہی اس سے چھٹتے جائیں گے۔ قبرستان کی زیارت ہمارے دلوں کو نرم کرنے کا باعث ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا، قبرستان کی زیارت کرو گے، قبروں کو بار بار آپ کا جانا آنا ہوگا، تو یقیناً آپ کو آپ کی آخرت یاد آ جائے گی، دنیا کی حقیقت کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، آج ہم نے قبرستان کی زیارت کو یکسر طور پر ترک کر دیا۔ ہمیں کبھی قبرستان جانا ہوتا بھی ہے تو ہم قبرستان میں کھڑے ہو کر بجائے عبرت حاصل کرنے کے، بجائے نصیحت حاصل کرنے کے، ہماری غفلت کا سلسلہ وہاں بھی جاری و ساری ہوتا ہے۔ ہم قبرستان کسی کی میت کے ساتھ جاتے ہیں، کسی کی تدفین کے خاطر جاتے ہیں، کم از کم اس وقت تو ہم اپنی موت کو یاد کر لیتے، کم از کم اس وقت تو ہم اپنی آخرت کو یاد کر لیتے، کم از کم قبرستان کی ہماری وہ زیارت یا ہمارا قبرستان کا میت کے ساتھ وہ جانا اس باعث بنتا کہ ہم ہوش میں آ جاتے اور ہم غفلت سے آزاد ہو جاتے۔ لیکن ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ ہم قبرستان میں برابر سگریٹ نوشی کر رہے ہیں، ہم قبرستان میں برابر موبائل فون پر لگے ہوئے ہیں، ہم قبرستان میں برابر ہنسی ٹھٹا مذاق کرنے میں لگے ہوئے ہیں، ہم قبرستان میں دنیاوی گفتگو کو کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ کوئی اس بات پر غور نہیں کرتا کہ قبرستان میں کن کن لوگوں کو دفنایا گیا ہے۔ قبرستان میں وہ لوگ بھی مدفون ہیں جو ایک وقت بڑے عالم تھے، جن کے علم کی طوطی بولتی تھی، معاشرے کو جن کے علم سے بڑا فائدہ ہوا، لیکن ان کے علم نے انہیں مرنے سے نہیں بچایا۔ قبرستان میں وہ بھی لوگ دفن ہیں جو دنیا میں بڑے مالدار تھے، بڑی سلطنت والے تھے، ہر طرح کی خوبیاں، ہر طرح کے خصوصیتیں ان کے اندر موجود تھیں، باوجود اس کے موت نے انہیں بھی نہیں بخشا، ان کو ابھی وہاں پر دفن کر دیا گیا ہے۔ ہم اس قبرستان میں ان مدفون لوگوں کی زندگیوں کو اور ان کی موت کو یاد کرتے تو یہ ہمارے لیے آسان ہو جاتا اور ہم جاگ جاتے، ہم غفلت کی چادر کو نکال کر پھینک دیتے۔ لیکن ایسا ہونے کو بالکل تیار ہی نہیں۔ غفلت نے ہمیں اس طرح سے نشے میں دھت کر دیا ہے کہ یہ نشہ ہم سے اترنے کو تیار ہی نہیں۔ کوئی اپنے علم کو لے کر غفلت میں ہے، کوئی اپنے مال کو لے کر یہ غفلت میں ہے، کوئی اپنے حسن کو لے کر غفلت میں ہے، کوئی اپنی سیادت کو لے کر کے غفلت میں ہے، کوئی اپنی سیاست کو لے کر یہ غفلت میں ہے، جس کے پاس جو ہے اس میں وہ خوش ہیں اور اس کو بنیاد بنا کر کے غفلت کے دائرے میں چلا گیا۔ یاد رکھو ناظرین کرام، آپ کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اس پر اترانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پر اکڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح سے یہ چیزیں تمہیں دی گئی تھیں وہ چیزیں تم سے چھین لی جائیں گی۔ جو خوبصورتی تمہیں دی گئی تھی وہ خوبصورتی ختم ہونے والی، جو تندرستی تمہیں دی گئی تھی بڑھاپے کے بعد وہ تندرستی ختم ہونے والی،
جو زندگی تمہیں دی گئی تھی تمہاری زندگی کے ایام کے ختم ہونے کے بعد تمہاری زندگی تم سے چھین لی جائے گی، موت کا پروانہ تمہیں سنا دیا جائے گا۔ جو دولت ہمارے پاس موجود ہے، جس پر ہم اتراتے ہیں، جس کو لے کر ہم غفلت کے شکار ہو چکے ہیں، موت کے آنے کے بعد وہ دولت ہماری نہیں، ہماری اولاد کی ہو جائے گی یا ان لوگوں کی ہو جائے گی جنہیں یہ ملے۔ تو پھر ہم اترائیں کس بات پر، کس چیز کو بنیاد بنا کر کہ ہم غفلت برتیں؟ لہذا ناظرین کرام، جو جو چیزیں بطور علاج قرآن و سنت نے ہمیں بتلائی ہیں، ان چیزوں کو ہم اپنے زندگی میں لائیں، انشاءاللہ العزیز یہ کارگر ثابت ہوں گے، اس کے ذریعے ہمارا محاسبہ ہوگا، اس کے ذریعے ہمارا علاج ہوگا، اس کے ذریعے ہماری زندگی میں سدھار واقع ہوگا، انشاءاللہ العزیز ہماری زندگی ہمارے خاندان کے لیے، دوست و احباب کے لیے، رشتہ دار کے لیے، سماج اور معاشرے کے لیے مثال بنے گی، اور لوگ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارے حق میں دعائیں مغفرت کریں گے۔ ناظرین کرام، غفلت کے علاج میں ایک علاج یہ بھی ہے کہ آپ اس جہنم کو یاد کریں، جس جہنم کے تذکرے کے بعد بڑے بڑے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے دل بھی دہل جایا کرتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارہا دعا کرتے ہیں، اے اللہ تو مجھے عذاب جہنم سے بچا۔ یہ بھی سمجھایا گیا، یہ بھی بتلایا گیا، حشر کے میدان میں آگ کو لایا جائے گا تو ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے عرض کریں گے، یا رب سلم، یا رب سلم، یا رب سلم، اے اللہ تبارک و تعالی میں تجھ سے سلامتی طلب کرتا ہوں، میں تجھ سے سلامتی کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ تبارک و تعالی تو میری حفاظت فرما، تو میری حفاظت فرما۔ نبیوں کے باپ ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، پھر بھی آپ جہنم کو جس کو میدان عشر میں کھینچ کر کے لایا جائے گا، اس کو دیکھ کر کے آپ کی حالت یہ ہوگی، آپ گھٹنوں کے بل کھڑے ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے رحم مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے سلامتی طلب کریں گے۔ اس وقت میرا اور آپ کا عالم کیا ہوگا؟ ناظرین کرام، کتنے ہیں آپ میں سے جو غفلت میں برابر اپنی زندگی کاٹ رہے ہیں؟ اگر حقیقت ہے تو آپ اس سے آزاد ہو جائیے، آپ غفلت سے آزاد ہو جائیے، قرآن کے ذریعے اپنے زندگی کو چمکائیے، سنت رسول کے ذریعے اپنے زندگی کو منور کیجئے، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھ کر کے اپنے اعمال میں سدھار لائیے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو پڑھ کر کے ان لوگوں نے جس طرح سے غفلت سے آزاد ہونے کے طریقے اختیار کیے تھے، ان طریقوں کو ہم بھی اختیار کرنے والے بنیں گے تو انشاءاللہ العزیز شیطان ہم سے دور ہو جائے گا، یقیناً ہماری زندگی کامیاب و کامرہ ہو جائے گی، سماج میں زندگی گزارنے والوں کو ہمارے زندگی سے، ہمارے طور طریقے سے، ہمارے عادات و اخلاق سے، ہمارے آداب سے، ہمارے ہاتھ پیر زبان سے یقیناً فائدہ ہوگا، اور لوگ اس کے ذریعے انشاءاللہ العزیز نصیحت حاصل کریں گے۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور علاج جو باتیں پیش کی تھیں غفلت سے متعلق، اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے، اور وہ چیز آخری ہے، وہ ہے موت۔ موت کا بھی آپ بار بار تذکرہ کریں، موت کو بھی آپ لوگ بار بار یاد کریں، اگر ہم میں سے کوئی موت کو بار بار یاد کرتا ہے تو انشاءاللہ العزیز غفلت سے آزاد ہونا، غفلت کی نیند سے جاگ جانا ہمارے لیے آسان ہوگا۔ موت آج ہمارے دادا کو آئی، موت آج ہماری ماں کو آئی، ہمارے والد محترم کو آئی، ایک وقت آئے گا ہماری بھی روح قبض کر لی جائے گی، تو لہذا ان چیزوں کو آپ سوچیں، یقیناً انشاءاللہ العزیز ہمارا علاج ممکن ہے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی غفلت اور اس کے اسباب سے تو ہمیں بچائے رکھنا، اور غفلت سے جگانے کے خاطر جو چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی ہیں، ان تمام چیزوں کو ہمیں اختیار کرتے ہوئے ایک اچھی پاک و صاف زندگی گزارنے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، آج کی نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے، اگلی نشست میں ایک اور موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔